बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज दो चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। एक, हाफिज साद रिजवी साहब ने जो तूफान अल अक्सा मिलियन मार्च किया था, उस मिलियन मार्च से हाफिज साद रिजवी साहब ने एक तीर पे 3 शिकार खेले हैं। 2 तो अक्सर हम सुनते आ रहे हैं, लेकिन इसने 3 शिकार खेले हैं। इसके 3 मकसद पूरे हुए हैं सिर्फ एक एहतजाज करने से, एक तूफान अल अक्सा मार्च करने से। इसके ऊपर बात करेंगे। दूसरे नंबर पे नाज़रीन बात करेंगे, जिसके ऊपर हम पहले बात करेंगे, वो है सोशल मीडिया। इसमें कोई शक नहीं है कि इस टाइम सियासत में जो अहम किरदार है वो सोशल मीडिया का है, और सोशल मीडिया को देखकर ही नाप तोल की जा रही है कि कौन सी जमात कितनी पॉपुलर है। और खासकर तहरीक लबैक का पूरा जो मुनसर सोशल मीडिया के ऊपर है, क्योंकि मेन स्ट्रीम मीडिया तो उसको दिखाता भी नहीं है, और सोशल मीडिया भी बहुत सारी साइडें हैं जिसके ऊपर पाबंदी है। अब तहरीक लबैक की खबर शेयर नहीं कर सकते, तो तहरीक लबैक का तो पूरा दारोमदार जो है वो सोशल मीडिया के ऊपर है। तो नाज़रीन, सोशल मीडिया के सामने मेरे सामने एक पोल आया, और वो भी फेसबुक पेज का। हालांकि फेसबुक के ऊपर मुकम्मल तहरीक लबैक का ब्लैकआउट है, यानी कोई खबर भी फेसबुक के ऊपर आप नहीं शेयर कर सकते। हालांकि कुछ दिन पहले मैंने आप लोगों को कहा था कि आप फेसबुक के ऊपर अकाउंट बनाओ, और जरूरी नहीं कि आप साद रिजवी साहब की तकरीर या अल्लामा खादिम हुसैन रिजवी रहमतुल्लाह अलैह की तकरीर या उनके नाम लिखो। आप बस अपने मुखालिफिन जो हैं उनको जवाब दो अपने तरीके से। तो आप नाज़रीन, मेरे सामने एक पोल आया फेसबुक पेज का, जो जेन्युइन पीटीआई का पोल है। पूरे सबूत आप लोगों के सामने रखूंगा। पीटीआई वालों की तरह यूथियों की तरह डंडी नहीं मारूंगा, सबूत दूंगा कि उस पीटीआई का जो पेज है उससे तहरीक लबैक 110% आगे जा रही है। मैं तो यकीनन देख के जब मैं उसकी डिटेल में गया, क्योंकि पहले तो मैंने देखा तो मैं सोचा कि यार हो सकता है कि ये तहरीक लबैक वालों का पेज हो। फिर मैं उसकी पूरी आईडी पूरी चेक किया तो वो इमरान खान का कट्टर यूथिया था, लेकिन उसमें हाफिज साद रिजवी साहब लीड कर रहे हैं। आखिर वजह क्या है? क्या वजह है कि एक जेन्युइन पीटीआई का पेज है, जेन्युइन पीटीआई का सपोर्टर है, और उसमें साद रिजवी साहब बहुत आगे जा रहे हैं? इसकी आखिर वजह क्या है? नाज़रीन, ये इस तरह नहीं है कि एक मैं देखा कि जो यूथी करते हैं ना, मैं थोड़ी आपको मिसाल दे दूं ताकि आपको यकीन हो जाए। यूथी क्या करता है, मैं एक दे रहा था ट्विटर के ऊपर, जो यूथी है ना वो क्या करते हैं, वो लिख देंगे नवाज शरीफ फोर्स या साद रिजवी फोर्स या कुछ बिल्कुल जैली अकाउंट, फेक अकाउंट बना लेंगे। अच्छा, उसके नीचे वो यूथी है ना, पूरी इमरान खान की तस्वीर, नाम नवाज शरीफ फोर्स होगा, पूरी इमरान खान की खबरें होगी। तो सब यूथियों को मालूम पड़ जाता है कि ये बेवकूफ बनाने के लिए उन्होंने नाम चेंज किया हुआ है। ये जो पेज है ये है पीटीआई वालों का, उसके जितने फॉलोअर हैं वो पीटीआई के होते हैं। फिर उसके ऊपर वो पोल बना देते हैं। जब पोल बनाते हैं तो उसमें जब पूरे फॉलोअर ही पीटीआई के हैं तो जीतना ही किसने है? पीटीआई नहीं जीता है ना। 95% इमरान खान लीड कर रहा है। जब उनकी डिटेल में जाएगा तो वो पूरी होंगे। लेकिन ये जेन्युइन जो फेसबुक पेज है ये यूथियों का है, और इसमें जीत साद रिजवी साहब रहा है। आखिर वजह क्या है? नाज़रीन, फेसबुक के ऊपर अगर आप जाएं तो फेसबुक में एक अली अवान के नाम से एक फेसबुक पेज है, उसने एक पोल यानी कि लगाया इलेक्शन के हवाले से। वो क्या कहता है, पहले मैं वो आप लोगों के सामने रखता हूं, फिर 2-3 उसकी पुरानी पोस्टें रखूंगा कि आपको यकीन हो जाएगा। वैसे आप भी जाके चेक कर सकते हैं, वो जेन्युइन यूथिया है। लेकिन उस जेन्युइन यूथियों के जो फॉलोअर हैं वो साद रिजवी को वोट क्यों करें? क्या वजह है? नाज़रीन, वो कहता है कि पोजीशन वाजे करें, 8 फरवरी को अगर इलेक्शन हुआ तो आपका कीमती वोट किसको जाएगा? इमरान खान, नवाज शरीफ, आसिफ अली जरदारी, सिराजुल हक, मौलाना फजल रहमान, साद हुसैन रिजवी साहब। अब इसने 3-4 लोगों का नाम मेंशन किया। अगर इसमें आप जाएंगे तो जितने अब तक ये वोट कास्ट हुए हैं उसमें 32% लोगों ने कहा है, 32 लोगों ने कहा है कि हम इमरान खान को वोट देंगे। उसमें 4 नवाज शरीफ का नाम लिया गया, 2 आसिफ अली जरदारी का नाम लिया गया, 1 आदमी ने कहा है कि हम सिराजुल हक को वोट देंगे, मौलाना फजल रहमान को 2, और हाफिज साद रिजवी साहब को 119 आदमी। इमरान खान के कितने थे? 32, और हाफिज साद रिजवी साहब के 19। और ये जेन्युइन जो अकाउंट है ये पीटीआई का। फिर मैं आप अब देख रहे होंगे, मैं इसकी कुछ पोस्टें आप लोगों के सामने रख देता हूं ताकि आपको ये कंफर्म हो जाए, लेकिन खुद भी जाके आप चेक कर सकते हैं कि ये वाकया जेन्युइन ही यानी कि यूथियों का पेज है, और इसमें अल्हम्दुलिल्लाह हाफिज साद रिजवी साहब लीड कर रहे हैं। और वो क्यों कर रहे हैं
وہ میں آپ لوگوں کے سامنے رکھتا ہوں کہ وجہ کیا ہے۔ تو ناظرین، اس میں علی عوان نے ایک تصویر عمران خان کی لگائی ہوئی ہے، دل کی تصویر کے لگایا کہ یہ پاکستان کی امید ہے، ہمارا دل ہے، سرکاری استقبال اور عوامی استقبال فرق جان کر جو عمران خان کی تقریر لگایا، پھر عمران خان کا ایک فوٹو لگایا ہے، پھر وہ کہتا ہے کہ 3 نومبر 2022 ملک کی تاریخ کا سیاہ ترین دن ہے، وزیر اعظم عمران خان پہ قاتلانہ حملہ ہوا، بجائے قومی ہیرو کو انصاف دینے کے آج وہ غیر قانونی مقدمے میں قید ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے ہر سیٹ پر 3 امیدوار اتارنے کا فیصلہ، اگر یہ گرفتار ہوا تو دوسرا آ جائے گا۔ ناظرین، اس میں 2 وجہ ہیں کہ یہ پیش تو بالکل جینیون یوتھیوں کا ہے، اس کے جو فالوور ہیں اور یقیناً جو آدمی کھل کے کسی بھی پلیٹ فارم کے اوپر، چاہے آپ ٹویٹر کے اوپر ہیں، چاہے آپ فیس بک کے اوپر ہیں، جس کے اوپر بھی اگر آپ کھل کے ایک جماعت کو سپورٹ کر رہے ہیں اور آپ نے اپنی پوزیشن واضح کی ہوئی ہے کہ میں تحریک لبیک کا ہوں، یا میں پی ٹی آئی کا ہوں، یا میں فلاں فلاں کا ہوں، تو یقیناً آپ کے 95% جو فالوور ہوتے ہیں وہ اسی جماعت سے اس کا تعلق ہوتا ہے۔ کیوں؟ وہ کھل کے وہ کوئی صحافی یا ہوتا نہیں ہے، وہ تو کہتا ہے بھئی میں تو لبیک کا ہوں یا تو اس میں 95% اس کے جو فالوور ہیں تو وہ پی ٹی آئی کے ہیں، اور وہ ووٹ کس کو کر رہے ہیں؟ تحریک لبیک کو۔ باقی اگر ان نون نمبر سامنے، یعنی کہ اگر بغیر سبسکرائب کے، بغیر فالو کے اگر اس کی پوسٹ جس آدمیوں کے سامنے جا رہی ہے جو ووٹ کر رہے ہیں، تو اس سے یہ مراد ہے کہ وہ بھی سعد رضوی صاحب کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ اب ناظرین، میں اس کے اوپر زیادہ خوشی تو نہیں مناتا ہوں، پہلے میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی، ہو سکتا ہے آپ لوگ شاید اس میں تھوڑا اعتراض بھی کریں کہ جو لوگ یوتھی یہ کہتے ہیں نا کہ ہمارے پاس دوسرا آپشن سعد رضوی صاحب ہے، تو ٹھیک ہے بھائی، سیاسی طور پہ آپ لوگوں کی مہربانی ہے، آپ اس کو ووٹ دیں، نہیں تو ویسے ہم کو آپ کی کوئی زیادہ اتنی خوشی نہیں ہے کہ سعد رضوی صاحب کو آپشن کے طور پہ رکھنا، یہ کم از کم مجھے قابل قبول نہیں ہے، لیکن الحمدللہ کہ پی ٹی آئی کے پیج کے اوپر سعد رضوی صاحب لیڈ کر رہے ہیں۔ اب ناظرین، بات کرتے ہیں کہ سعد رضوی صاحب کا جو طوفان الاقصی ملین مارچ تھا، اس کے ایک تیر پہ 3 شکار کیسے، 3 مقصد کیسے پورے ہوئے حافظ سعد رضوی صاحب کے، تو یقیناً ناظرین آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ لاکھوں کی تعداد میں جو راولپنڈی میں لوگ اکٹھے ہوئے، اس سے جو پیغام یہود و نصارہ کو جانا تھا، جو پیغام اسرائیل کو جانا تھا، اور خاص کر حماس کے جو امیر کا اسماعیل ہانیہ صاحب کی جو تقریر تھی، یہ سن کے تو پورے دنیا کے یہود و نصارہ کو واضح پیغام سعد رضوی صاحب نے پہنچا دیا ہے کہ جو لبیک والے ہیں وہ کبھی بھی یہود و نصارہ اسرائیل کو سپورٹ نہیں کرتے، وہ مسلمانوں کے ساتھ، فلسطین کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پیغام پہنچا دیا، جس کو اصل مقصد تھا ہمارا پیغام پہنچانے کا، ان کو یہ پیغام پہنچ گیا ہے۔ دوسرے نمبر پہ سب سے زیادہ جو تکلیف ہو رہی ہے، جو مقصد تو تحریک لبیک کا تھا پیغام پہنچانا اسرائیل کو، ان کے حامیوں کو، اسرائیل کو مقصد تھا، تو وہاں اگر آپ انڈیا کے ٹی وی چینل اٹھائیں تو وہ مسلسل 2-3 دن سے ان کی ماں ہی مر گئی ہے کہ وہ سعد رضوی صاحب کے ہی تقریریں لگا رہے ہیں کہ یہ پاکستان میں ایک نیا 27 سال کا ملا کہاں سے آ گیا، کتنی بڑی تعداد وہ لے کے آ گئے، تو ان کی جو چیخیں ہیں وہ بھی 7ویں آسمان تک سنائی دے رہی ہیں۔ لیکن جو مجھے کم از کم سب سے زیادہ خوشی ہوئی تیسرے آپشن کے اوپر، تیسری یعنی کہ شکار کے اوپر جو سب سے زیادہ مجھے خوشی ہوئی کہ کچھ دن پہلے میں نے ایک صحافی کا ویڈیو کلپ شیئر کر کے میں آپ ایک ویڈیو بنائی تھی کہ جو فیض آباد دھرنے کیس کے حوالے سے جو اس ٹائم کیس چل رہا ہے قاضی فیض عیسیٰ کے پاس، تو سب سے پاکستان میں جو لبرل قسم کے صحافی ہیں، جتنے سیاستدان ہیں، سب لوگ ہیں، اگر آپ ان کے تجزیے سنیں، ان کے تبصرے سنیں، تو سب سے زیادہ ان کو تکلیف اس بات پہ ہوتی ہے کہ فیض آباد دھرنے میں تحریک لبیک کے جو کارکن شہید ہوئے، ان سے ان لوگوں کو کوئی سروکار نہیں ہے۔ اگر کوئی پولیس والے مارے گئے، شہید ہوئے، ان سے ان کو کوئی سروکار نہیں ہے۔ ختم نبوت کا قانون چینج ہوا، اس سے ان کو سروکار نہیں ہے۔ لبرل لوگوں کو تکلیف کس چیز سے ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ فیض آباد دھرنے میں چند 100 آدمی لے کے آنے والی ایک جماعت جو اس ٹائم پاکستان کی سب سے بڑی مذہبی تنظیم بن چکی ہے اور سیاسی جماعت بن چکی ہے، تو جب یہ وہ بیان کرتے ہیں تو ان کا جو اندر کا درد ہے اور تکلیف ہے وہ ہم بآسانی محسوس کر سکتے ہیں۔ تو یعنی کہ وہ پہلے بھی چیخ اور چلا رہے تھے کہ یار یہ چند آدمی لے کے آئے، ان کو آرمی نے سپورٹ کیا اور آج یہ پاکستان کی سب سے بڑی مذہبی جماعت بن گئے۔ تو یہ پیغام ان کو بھی واضح پہنچ چکا ہے کہ جس سے آپ کو تکلیف ہوتی ہے، جس سے آپ کو ان کی اکثریت برداشت نہیں ہوتی، تو الحمدللہ انہوں نے پھر اسلام آباد میں جا کے راولپنڈی میں یہ واضح کر دیا ہے
کہ تحریک لبیک الحمدللہ اب آگے جائے گی, پیچھے اس کو کوئی نہیں ہٹا سکتا ہے. تو ناظرین وہی ہے, اللہ کا شکر ہے کہ لاسٹ میں یہی کہوں گا کہ الحمدللہ تحریک لبیک بہت آگے جا رہی ہے. اللہ کی مدد یقیناً اس کے ساتھ ہے, کیونکہ ہر جگہ میں پابندی ہونے کے باوجود, ہر جگہ میں تنقید ہونے کے باوجود, جو عام کارکن نوجوان نسل جو خاص کر ہے, انہوں نے حافظ سعد رضوی صاحب کے اوپر امیدیں لگا دی ہیں. اب وقت بتائے گا آگے کیا ہوتا ہے. رب پروردگار سے یہی دعا ہے, اللہ تعالیٰ میرے سمجھدار آدمی کو حق سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ